बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। इस वीडियो की हेडलाइन कहें, हेडिंग कहें, थंबनेल कहें, टाइटल कहें, जब आप मुझसे कई दफ़ा शिकायत करते हैं तो अगर ये थंबनेल पढ़कर, ये टाइटल पढ़कर आपको लगा है कि नामुनासिब है, गैर मौजू है, ज़्यादा हो गया, भारतीय फ़ौजी कुत्ते तैयार लिखा हुआ है, ये तारिक मतीन का मिजाज नहीं है, तो फ़िक्र मत कीजिए। ये वाकई मेरा मिजाज नहीं है। मैं गाली देने में बिलीव नहीं रखता, लेकिन ये ख़बर दुरुस्त है। आप फ़िक्र मत कीजिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये द प्रिंट की स्टोरी है और द प्रिंट की इस स्टोरी में आप देख सकते हैं कि ख़बर है ही ऐसी। लिखा हुआ है, आर्मी टू ऐड बाइट टू LAC, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल डिफेंस, इज़ ट्रेनिंग नेटिव लद्दाख डॉग्स फॉर ऑपरेशनल रोल्स। तो मुख्तलिफ रोल्स के लिए, मुख्तलिफ किरदार अदा करने के लिए भारतीय फ़ौजी कुत्ते जो हैं वो तैयार किए जा रहे हैं। और ये जो कुत्ते हैं इनमें एक ख़ास कुत्ता है, ये लद्दाख की ब्रीड है और इसका जो लोकल नाम है वो है गड्डी कुत्ता। तो ये तैयार किया जा रहा है, वहाँ पर भारतीय फ़ौज इनको ट्रेनिंग दे रही है और ये मुख्तलिफ पर्पसेस होंगे इनके। ये पर्पसेस क्या हैं ये मैं आपको बता रहा हूँ। ये हिकमत अमली कैसी है इस स्टोरी से मैं आपको ये भी बताता हूँ। देखें, भारतीय फ़ौज के जो ऑफिसर हैं वो ये बता रहे हैं कि हम यहाँ पर जो कुत्ते हैं उन्हें तैयार कर रहे हैं। हम जैसे एक ब्रीड है कुत्तों की, बखरवाल, उसे जो है वो तैयार कर रहे हैं। ये भारतीय फ़ौज को गार्ड करेगा, चीनी फ़ौजियों के ख़िलाफ़ भारतीय फ़ौजियों की हिफाजत ही कुत्ता करेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर ये इरादा रखते हैं कि जो मुख्तलिफ रोल्स हैं उनमें ज़ख्मी अगर हो जाएं या बीमार हो जाएं, जब यहाँ बर्फ़ पड़ेगी, अभी भी यहाँ पर सब ज़ीरो टेम्परेचर होता है, लेकिन जब बर्फ़ पड़ेगी, टेम्परेचर बहुत गिर जाएगा, तो फिर यहाँ पर आमदोरफ्त बहुत मुश्किल हो जाती है। तो स्लड के ज़रिए यहाँ पर जो है ये कुत्ते जो हैं ये लेकर जाएंगे ज़ख्मियों को, बीमारों को, तो ट्रांसपोर्ट के लिए भी इस्तेमाल किए जाएंगे। फिर उसके बाद इनमें से बाज़ ब्रीड जो हैं उनमें सूंघने की बड़ी ज़बरदस्त सलाहियत होती है, स्निफर डॉग होते हैं, तो वो जो है बारूदी सुरंगों का पता लगाएंगे और भारतीय फ़ौज की उससे हिफाजत करेंगे। और ये इसलिए किया जा रहा है कि मैं आपको रिसेंटली कुछ वीलॉग्स में बता चुका हूं कि यहाँ भारतीय फ़ौज ये डिमांड कर रही है मोदी सरकार से सेंटर में कि हमें वेदर प्रूफ कपड़े दिए जाएं। हम यहाँ मुकाबला नहीं कर पा रहे, चीनी फ़ौज के पास तमाम तर तैयारियां हैं। तो ये जो कुत्ते हैं ये इस इलाके के, इस मौसम के हैं, तो ये यहाँ पर बड़ी आसानी से रह लेते हैं और सख्त सर्द मौसम में भी बड़ी आसानी से रह लेंगे। तो ये कुत्ते रह लेते हैं और ये जो है वो मुकाबला मौसम का कर लेंगे। अब डाटा जो है भारतीय फ़ौज का वो ये बता रहा है कि उन्होंने ये हिकमत अमली क्यों अपनाई है। कुत्ता एक अरसे से इंसान की मदद कर रहा है। डाटा बता रहा है कि जुलाई 2019 से अब तक 30 मुख्तलिफ वाक़यात में IEDs, लैंड माइन्स, मुख्तलिफ तरह का बारूदी मवाद ये कुत्ते जो हैं उसकी निशानदही कर चुके हैं। 5 दफ़ा ये दहशत गर्दों को पकड़ने में मदद दे चुके हैं। 14 दफ़ा ऐसे वाक़यात हुए हैं जहां इन्होंने राइफल्स, दीगर असलहा जो छुपाया गया था उसको पकड़ने में मदद दी है। 4 दफ़ा ये कुत्ते जो हैं बर्फ़ानी मौसम में जो लोग फंस गए थे उनको बचाने में मदद दे चुके हैं। तो एक हिस्ट्री है इस इलाके में, आर्मी मुख्तलिफ पर्पसेस के लिए यूज़ कर चुकी है, इसलिए ये जो है भारतीय फ़ौजी कुत्ते अब यहाँ पर काम आएंगे। अब अगर बात करें इस इलाके की सिचुएशन की, जिसमें ये तस्वीरें भी आ रही हैं कि चीनी फ़ौजी जो है वो शोर मचाया जा रहा है कि ये आए थे ऑटोमेटिक वेपन्स के साथ साथ, इनके पास जो है वो टिपिकल हमारे जो पंजाबी गंडासे होते हैं उससे मिलते जुलते इनके पास लाठियों पर लगे तेज़धार आले भी थे और ये भारतीय फ़ौज से मुकाबले के लिए आ गए थे। ये कहा जा रहा है कि ये जो 40-45 बरस में पहली गोली चली है, दोनों जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। तो इस वक्त जो है द हिंदू ये बता रहा है, और ये बहुत बड़ा अखबार है वहाँ का, तो द हिंदू ये बता रहा है कि एक ज़बरदस्त फ़ौजी बिल्डअप इस इलाके में हो रहा है। उस फ़ौजी बिल्डअप से भारतीय सरकार परेशान है, इसीलिए वो अपना फ़ौजी बिल्डअप भी इस इलाके में बढ़ाते जा रहे हैं। अब यहाँ जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं उन्होंने ये बताया है कि कमांडर्स की सतह पर, जो लोकल कमांडर्स हैं उनकी सतह पर मुज़ाकरात का एक और दौर होने जा रहा है, लेकिन यहाँ जो मुख्तलिफ पोजीशन हैं दिफाई नुक्ता निगाह से, उन पर आप द हिंदू की इस स्टोरी में देख सकते हैं चीन को बढ़तरी हासिल है, ये भी बताया जा रहा है। और यही स्टोरी हमें बता रही है, ये मुख्तलिफ मौक़ों पर दावा किया गया कि भारतीय फ़ौज जो है उसने रोका है, उसने पेशकदमी की है, चीन ने डिसंगेजमेंट की है, डिसंगेजमेंट का एक लेवल है वो मुकम्मल हो चुका है, लेकिन
اپریل سے اب تک چین 8 کلومیٹر اندر آ چکا ہے اور بھارت مسلسل محدود ہے، بھارت کچھ نہیں کر سکا۔ فنگر ریجن میں بھی بھارت جو ہے وہ صرف فنگر 4 تک جو ہے وہ محدود ہے اور اس سے آگے کچھ نہیں کر سکا، حالانکہ بھارت جو LAC کا دعویٰ کرتا ہے وہ فنگر 8 تک کرتا ہے، یہ بھارت کا دعویٰ ہے۔ اب اس وقت آپ اگر دیکھیں پروین سانی کو، وہ یہ کہتے ہیں کہ دلی جو ہے 1400 اسکوائر کلومیٹر سے کچھ زیادہ کا ایریا ہے پورے دلی کا، اور جو بھارتی فوج کی عملداری میں علاقہ تھا وہ بھارتی فوج کا تھا یا نہیں تھا، یہ تو متنازع بات ہے، وہ چین تقریباً 1000 اسکوائر کلومیٹر قبضے میں لے چکا ہے، بھارتی فوج کچھ بھی نہیں کر سکی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں لڑائی جو ہے وہ ابھی نہیں ہونے جا رہی، یہاں جنگ نہیں ہونے جا رہی، یہاں لڑائیاں ہوں گی، ان لڑائیوں میں چینی فوج جو ہے اس کو بہت برتری حاصل ہے اور وہ جو ہے وہ گولی نہیں چلائیں گے۔ پروین سانی یہ بتا چکے کہ گولی جو ہے وہ بھارتی فوجیوں کی جانب سے چلائی گئی ہوگی، یہ چینی فوجی جواب دینے آئے تھے، وہ کہنے لگے وہ گولی نہیں چلائیں گے، انہیں گولی مارنی ہوگی، وہ سینے پر گولی ماریں گے۔ پروین سانی کا یہ کہنا ہے، آپ ان کے اس ٹویٹ میں بھی دیکھ سکتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارتی فوج کو چینی فوج جواب دے گی تو گولی وہ مارے گی سینے پر۔ اس کے ساتھ ہمارے اس ریجن میں ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ فائنینشیل ٹائمز رپورٹ کر رہا ہے، یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ چین یہاں یہ تمام تر سچویشن اس لیے ہے کہ چین جو دولت بیگ اولڈی ہے وہاں تک کی سپلائی لائن کاٹنا چاہتا ہے، چین یہاں اپنی جو کنسٹرکشن انفراسٹرکچر کا کام ہے وہ کر رہا ہے، اور بھارت جو ہے وہ اگر آگے بڑھا تھا چین نے اس کو اس لیے روکا ہے کہ چین اس اپنے پورے ٹریڈ روٹ پر مختلف چیزوں پر کام کر رہا ہے اور بھارتی فوج اس میں مداخلت کرتی ہے اور آگے جا کر یہ مداخلت بڑھ سکتی ہے، اس لیے چین نے یہ سب کچھ کیا تھا۔ اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے چین جو ہے وہ افغانستان میں طالبان کو ایک بہت بڑی پیشکش کر چکا ہے۔ چین نے طالبان سے کہا ہے کہ وہ امن قائم کریں، پورے افغانستان میں امن قائم کریں۔ اب انٹرا افغان ڈائلاگ کا دور ہے، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ امن قائم کریں اور ہم بدلے میں آپ کی مدد کریں گے۔ چین نے یہ پیشکش جو ہے افغان حکومت کو نہیں کی ہے، چین کو بھی یہ پتا ہے کہ آگے جا کر افغان طالبان کا رول، جنہوں نے امریکہ کی بھی ناک میں دم کر کے رکھا تھا، بہت ہوگا، تو انہوں نے افغان طالبان کو پیشکش کی کہ آپ امن قائم کرنے میں مدد کریں، ہم آپ کی مدد کریں گے، ہم آپ کو ایک معاشی پیکج دیں گے، اس میں ہم آپ کو سڑکیں بنا کر دیں گے اور ہم آپ کو ہائی ویز بنا کر دیں گے، ہم آپ کو ایسے موٹر ویز بنا کر دیں گے جن سے آپ کے شہر جو ہے وہ ایک دوسرے سے کنیکٹ ہوں گے اور اس سے آپ کی مقامی تجارت بڑھے گی، آپ کی آمد و رفت تیز ہوگی، آپ کی جو موبلٹی کے مسائل ہیں وہ حل ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ افغانستان میں ان کا یہ کہنا ہے، پورا پہاڑی علاقہ افغانستان مسلسل، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم کو توانائی کے جو پروجیکٹس ہیں ان میں سرمایہ کاری کریں گے، بھاری سرمایہ کاری، اور اس سے آپ کی جو انرجی کرائسس ہے اس میں آپ کو مدد ملے گی، تو آپ کو جو ترقی ہے اپنی اس میں آپ کے لیے سب کچھ معاون ہوگا۔ معاشی پیکج جو دے رہا ہے چین، اس معاشی پیکج میں سرمایہ کاری مختلف سیکٹرز میں وہ بھی انوالوڈ ہے، اور پھر اس کے بعد چین یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ جب چلا جائے گا تو ہم یہ تمام تر مدد قیام امن کے بعد آپ کے لیے اس کے ساتھ سامنے آئیں گے۔ دو وجوہات ہیں کہ چین یہ پیشکش کر رہا ہے افغان طالبان کو۔ ایک تو امریکہ کے انخلا کے بعد چین اس تمام ریجن میں اپنی برتری چاہتا ہے، اپنی بالادستی چاہتا ہے، اور چین جو ہے وہ دوبارہ امریکہ یہاں چیزوں پر قابض نہ ہو یہ چاہتا ہے۔ پھر امن کا قیام چین چاہتا ہے مکمل طور پر، اس کی ریزن ہے سی پیک کی سیفٹی۔ افغان طالبان کے بالکل ساتھ ساتھ سرحدی علاقوں میں سی پیک کا اہم ترین حصہ گزرتا ہے، تو اس کو محفوظ رکھنا۔ پھر پاکستان کے ان علاقوں میں جو افغان طالبان ہیں ان کا اثر و رسوخ بھی موجود ہے، تو ایک تو سی پیک کی سیفٹی چاہتا ہے چین۔ پھر اس کے بعد جو اگلا ہے وہ بہت بڑا منصوبہ ہے سی پیک کا، یہ جو پاکستان میں ML1 کا منصوبہ ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ یہ نیٹ ورک جو ہے پاکستان یہاں سے افغانستان کو کنیکٹ کرے گا، افغانستان سے وسط ایشیائی ریاستوں تک کنیکٹیوٹی بنے گی، اور چین جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو منصوبے کو آگے بڑھا رہا ہے، حویلیاں پہ ڈرائی پورٹ بنے گا، وہ ڈرائی پورٹ پھر خنجراب تک جائے گا، وہاں سے رستہ، اور چین جو ہے وہ ریل کے ذریعے کنیکٹ ہو جائے گا۔ تو ریل کے ذریعے کنیکٹ ہونے کے بعد افغانستان تک اگر ریل نیٹ ورک کنیکٹ کرے گا تو چین پھر وسط ایشیائی ریاستوں تک، یہ لینڈ لاکڈ ہیں، یہ سمندر سے نہیں جڑے ہوئے، ان کو رستہ چاہیے سڑک کے ذریعے، تو یہ لینڈ لاکڈ کنٹریز ہیں، تو چین ان تک اپنی کنیکٹیوٹی قائم کر لے گا۔ چین اپنی کنیکٹیوٹی جو ہے وہ گوادر تک کرے گا، افغانستان سے گوادر کے راستے ویسے ہی تجارت کا آغاز ہو چکا ہے، تو پاکستان اس پورے منصوبے پر کام کر رہا ہے، اور چین جو ہے اس کی نظر میں یہ انتہائی اہم ہے کہ افغانستان کو اس میں شامل کیا جائے،
اور پھر پرامن افغانستان پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے، سی پیک کے لیے، چین کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس لیے چین اپنے پتے، اپنے کارڈز بہت اچھے انداز میں کھیل رہا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویلاگ میں۔